अलैकुम रहमत llaहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं रूहानी इल्म नक्शबंद चैनल। मोहम्मद नसरुल्लाह नक्शबंदी हाजिर खिदमत हूँ। आज मैं आपको बताऊंगा लोहे शर्फ़ मुश्तरी के बारे में। और ये मुश्तरी 13 साल के बाद 1 साल में ये जो है अपना शर्फ़ में होता है। तो इसके मुताबिक मैं आपको बताऊंगा कि 2025 में ये शर्फ़ जो मुश्तरी है ये 12 अगस्त से शुरू हो रहा है और 17 अगस्त तक ये ख़त्म हो रहा है। तो इसमें ये जो सितारा मुश्तरी है ये 13 साल के बाद इंतज़ार करना पड़ता है, फिर ये 1 साल में शर्फ़ में होता है। और दूसरे जो सितारे हैं वो कम बेश हर साल जो है वो शर्फ़ में आते हैं, साल में 1 मरतबा। तो ये शर्फ़ मुश्तरी जो है ये तब होता है जब ये बुर्ज सरतान के 15 दर्जे पर हालत में होगा, तो फिर उस वक्त ये शर्फ़ मुश्तरी होता है और इससे भरपूर फ़ायदा उठाया जाता है। अब शर्फ़ मुश्तरी में जो हम आज आपको बताएंगे नक्श ज़ुल किताबा, ये हरूफ़ मुक़त्तआत से होगा और अल्लाह अज़्ज़ा व जल के कुछ अस्मा से एक नक्श जो है हम आपको बताएंगे। और नक्श जो होगा वो अच्छी चाल से होगा और इसके इर्द गिर्द मुवक्कलान वगैरह उनके नाम लिखे जाते हैं। इसको बहुत सारे चीज़ों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब उसूल दौलत के लिए, रूहानियत, जज्बा इंसानियत, तरक्की, फरावानी रिज़्क, छुटकारा और मसाइब हल के लिए, तफक्कुरात जो है उससे निजात पाने के लिए या आगे सोचने के लिए, हुसूल इल्म की तासीर के लिए, तकदीर में तासीर के लिए, तहरीर स्याही इस्तेहकाम, फ़तह याबी, हर मुकाबला इफ़ादा, ज़मींदारी, बांड का जो इनाम निकलना, वीज़ा, बैरून मुल्क सफ़र से खुशबख्ती, खुशहाली, शादी में रुकावट, हिफ्ज़ व अमान, तहफ़्फ़ुज़ और जादू टोना सहर, इन सब चीज़ों से छुटकारा पाने के लिए या कामयाबी के लिए, मिजाजी शिफा के लिए और मोज़ी अमराज से छुटकारे के लिए, हुसूल औलाद के लिए, यानी इसके बहुत सारे जो फ़ज़ाइल हैं। फ़ज़ाइल में कुछ इंशाअल्लाह डिस्क्रिप्शन के अंदर नीचे डाल दूँगा, तो आप वहाँ से जो है वो देख सकते हैं। अब ये माल दौलत के लिए जो बंदा कमाता भी है लेकिन फिर भी कुछ हासिल नहीं होता, तो उसके लिए ये बहुत ही कारआमद चीज़ है। अब ये जो नक्श है, नक्श आपको नज़र आ रहा है, आप नक्श देख रहे हैं, तो ये मैंने एक जंतरी से लिया है और मैंने इसकी तहकीक की है। बहुत ही प्यारा नक्श इन्होंने दिया है और सही अंदाज से, सही तरीके से जो कवायद हैं उनको सामने रखते हुए इन्होंने जो ये बनाया है। तो ये आज मैं आपको बताऊंगा ये कैसे इन्होंने बनाया है। तो ये आप बना सकते हैं 4 तरह के जो लोह हैं उन पर आप बना सकते हैं। अगर लोह धात वगैरह उनसे आपको तजर्बा नहीं है, कंधा करना आपको नहीं आता, तो फिर आप इसको ज़ाफ़रान से जो है ज़ाफ़रान हो मुश्क हो जो मिला लें, खाली ज़ाफ़रान से भी आप इसको बना सकते हैं। सफ़ेद कागज़ पर भोज पत्थर हो तो उस पर भी आप इसको लिख सकते हैं। तो ये जो है बहुत ही कारआमद चीज़ है और ये हमेशा के लिए होता है। इसको लिखते वक्त आपने जो बंदोबस्त करना है, सर पर ज़र्द रंग का एक रेशमी रुमाल वो सर पे आपने बांध लेना है और तन्हा कमरे में बैठ जाना है। और अगर आप लोह पर बनाते हैं, धात वगैरह पर, तो अगर 1 घंटे में सात मुश्तरी में आप इसको ना बना सकें, ये जो हमने टाइमिंग बताई है 12 अगस्त से 17 अगस्त इस दौरान, तो आप 1 घंटे में इसको नहीं बना सके ना, तो नए बंदे हैं, ज़ाहिर है मशीन चलाना होता है, तो ये तजर्बा होता है। सीखे हुए जो लोग हैं वो तो फिर जल्दी कर लेते हैं। तो अब आप इसको लिखें, चाहें तो रोज़गार के लिए लिखें, तरक्की के लिए लिखें, आला मर्तबे के लिए, इज़्ज़त व तकरीम के लिए, रोबो व दबदबा के लिए हो, चाहे मुखालिफिन और हसद और बोझ व इनाद ये रास्ते में ना आए, पत्थर ना बने, तो इस हवाले से आप इसको लिख सकते हैं। अलगर्ज़ आप इस किसी भी अच्छे काम के लिए इसको लिख सकते हैं, तो आप इसको लिख लें, ठीक है। 1 घंटे में नहीं लिख सकें
تو پھر جہاں تک لکھا ہے اس کو آپ نے کپڑا لپیٹ دیں، چھپا کے رکھ دیں، اور دوسرا گھنٹہ جب ساعت مشرق آئے تو پھر اس میں آپ اس کو دوبارہ لکھیں۔ تو یہ طریقہ کار ہے، یہ جو لوح پر بناتے ہیں دھات پر۔ تو اگر ایسے ہی بناتے ہیں زعفران سے تو آپ 1 گھنٹے میں بہت سارے بنا سکتے ہیں۔ اگر ہم سے لکھوانا چاہیں تو آپ پہلے سے آرڈر دے دیں گے تو ہم آپ کو یہ دھات پر مختلف قسم کے دھات ہیں، 4 قسم کے ہیں، لیکن ہم ان میں سے 2 دھات ہیں ان پر بنائیں گے۔ اس سے زیادہ پر کچھ شرعی ممنوعات کی وجہ سے اس پر بنا کے آپ کو نہیں دیں گے۔ ظاہر سی بات ہے آپ اس کو پھر استعمال بھی کریں گے، ٹھیک ہے۔ جیسے سونا ہے، چاندی ہے، ٹن اور تانبا وغیرہ، یہ 4 چیزیں اس پہ یہ تیار کیا جاتا ہے۔ تو آپ یہ نقش کو دیکھ لیں کہ سب سے پہلے اس کے اوپر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھنا ہے۔ پھر آپ نے مربع نقش کی طرح اس کو بنانا ہے، اور چاہیں تو پہلے آپ قولہ یہاں تک لکھیں، الحق ولہ الملک یہاں لکھ دیں۔ پھر اس کے بعد آپ اس کو جیسے 16 خانوں والا ہم بناتے ہیں، 16 خانے والا وہی ڈبہ بنا دیں۔ سب سے پہلے ہم نے یہاں پر دیکھا کہ یہ اسماء باری تعالیٰ ہیں، یا کبیر یا متعال۔ تو اس کے جو اعداد ہیں ہم نے نکالے ہیں، تو جو انہوں نے دیے ہیں یہاں پر اعداد یہ بنے ہیں 795۔ اب دوسرے خانے میں جب لکھا تو یہ 796 آ گیا، اور تیسرے خانے میں لکھا 797، اور جب چوتھے خانے میں آئے یہاں پر ہم یہ 798 ہو گئے۔ جب یہ 4 خانوں تک آ گیا یہ 798، تو اس کے بعد انہوں نے دیکھیں یہ یہاں پر انہوں نے تھوڑا سا مختلف انداز سے دیا ہے، اگرچہ آدسی چال سے ہے، تو آپ اس کو تھوڑا سا دیکھ لیں۔ اب یہ 5واں خانہ یہاں پر آ گیا ہے، یہ چوتھا تھا، اب یہ 5واں آ گیا ہے۔ اس میں انہوں نے جو یہ اعداد ہیں ان کی الف لام را الف، تو اس کے جو انہوں نے دے دیے نا حامیم کاف ہا یا عین صاد، اس کے جو اعداد انہوں نے نکالے یہ اپنے 474 بن رہے تھے، تو انہوں نے یہاں پر ایک کم کر دیا، 473 لکھ دیے، اور یہاں پر جو حروف مقطعات ہیں ان کو لکھ دیا، اور 7ویں خانے میں انہوں نے 475 ایک بڑھا دیا، اور 8ویں خانے کے اندر 476 لکھ دیا۔ اب یہ آ گئے خانہ نمبر 9 کے اندر۔ یہ جو جہاں پر سیاہ نقطہ لگا ہوا ہے، یہ سیاہ ہائی لائٹ بنا ہوا ہے، اس کے اندر جو عدد ہیں یہ آپ نے نہیں لکھنا، یہ تو چال ہے، یہ بتا رہے ہیں کہ آپ نے کہاں سے کہاں تک پر کرنا ہے۔ یہ 9 میں انہوں نے یہ والے جو ہیں طا سین قاف نون، ان کے جو اعداد انہوں نے جمع کیے وہ بنے ہیں اپنا 219 میں انہوں نے 2 کم کر دیے کیونکہ نقش صحیح لکھنا ہے، تو یہاں پر لکھے 217، اور 10ویں خانے میں 218، اور یہاں پر 219 جو ان کے اعداد بنتے ہیں وہ آ گئے، تو یہاں پر 220 یہ آ گئے 12 نمبر خانے میں، تو یہ مکمل ہو گیا۔ اب یہ جو چوتھا خانہ رہتا ہے، یعنی 4 خانے جو ہمارے رہتے ہیں، اب یہ یہاں پر آ گئے، یہ یا منعم یا نافیو، اس کے اعداد انہوں نے نکالے، تو یہ اپنے بن رہے تھے 423، 3 کم کر دیے، تو انہوں نے خانہ نمبر 13 کے اندر 420، خانہ نمبر 14 کے اندر 421، خانہ نمبر 15 کے اندر 422، اور پھر یہ اسماء لکھ دیے، تو یہ نقش ہمارا مکمل ہو گیا۔ تو یہ جو اوپر اسماء ہیں تو ان کو آپ جمع کریں گے، یا حروف مقطعات، ان کے اعداد جتنے ہوں گے، اب یہاں سے آپ جتنے بھی 4 خانے جمع کریں گے تو ان کے اعداد بھی اتنے آئیں گے کہ یہ نقش صحیح ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اوپر لکھا ہے، یہ دیکھیں جبرائیل، پھر لکھا ہے ادھر میکائیل، پھر لکھا ہے ادھر اسرافیل، پھر اسرائیل، آپ نے بھی اسی طرح لکھنا ہے۔ پھر آپ نے اس سائڈ جو لکھا ہے کاف ہا یا عین صاد حامیم عین سین قاف، یہ لکھ دینا ہے۔ پھر آپ نے یہ موکلان ہیں جو ان کے نام لکھ دینا ہے، یہاں پر لکھیں گے، اس کو لکھیں گے، پھر اس کو لکھیں گے، پھر اس کو لکھیں گے، یہ اپنے موکلان ہو گئے۔ اب یہ پورا نقش ہو گیا ہے۔ اس کے اوپر آپ دیکھیں یا سرافیل سواد سے لکھا ہے، تو پھر بعد میں آپ نے اس کو لکھ دینا ہے۔ اب جو آپ کی نیت ہے اس کے مطابق آپ نے اس نقش کو لکھ دیا۔ آپ اس نقش کو اپنے پاس رکھ سکتے ہیں، گلے میں ڈال سکتے ہیں، بازو پر باندھ سکتے ہیں، تو جس طرح ہم نے اس کے فضائل بتائے ہیں
تو اسی طرح انشاءاللہ یہ کام کرے گا، لیکن یہ آپ نے شرف مشتری میں لکھنا ہے، عام اوقات پہ نہیں لکھنا ہے۔ یہ نقش ذوالکتابت اس کو کہا جاتا ہے، اور یہ جو ابھی ہم نے آپ کو دکھایا یہ صرف ہے شرف مشتری کے حوالے سے، آپ اس کو صرف شرف مشتری میں لکھیں گے، اور شرف مشتری جو ہے یہ 2025 کو 12 اگست سے لے کر 17 اگست تک یہ ختم ہوگا۔ یہاں پر جس طرح ہم نے بتایا کہ یہ برج سرطان پر لگتا ہے جو 15 درجے سے لگے گا، تو یہ 13 سال کے بعد 1 سال میں اور کچھ دنوں کے لیے شرف میں ہوتا ہے، تو اس میں آپ اس کو بنا سکتے ہیں۔ تو ویڈیو پسند آئے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کر دیں، اس طرح جو ہمارے آنے والے ویڈیو ہیں وہ آپ تک جلدی پہنچ جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔